پاکستان کو ایم کیو ایم لندن اور پاکستان کے درمیان جاری رسہ کشی کے معاملے پر کراچی کے عوام 2018 میں ہونے والے عام انتخابات میں ووٹ دینے کے معاملے پر تذبذب کا شکار دکھائی دے رہے ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں انہی کی زبانی۔ پاکستان کراچی کو جس طرح سے ڈیولپ کیا، جس طرح سے بنایا، مصطفیٰ کمال پہلے کیا تھا، اس کی کیا حیثیت؟ ہمیں نہ مہاجر، نہ بلوچ، نہ سندھی، کسی نام سے نہیں پہچانا تھا۔ اگر ہم کسی ملک میں جاتے تو ہمیں کوئی قومیت کے نام سے نہیں پہچانتا، ہمیں بیز پاکستانی کی حیثیت سے جانا جاتا ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پاکستان کو سکسیز، پاکستان کو اس اونچائیوں پہ لے کے جائے۔ گیم کھیلا جا رہا ہے، ہو ہوا کچھ بھی نہیں رہا ہے۔ کراچی بد سے بدترین حالت میں پہنچ چکا ہے۔ اچھا جی، کاروباری حالت وہ برباد ہیں، گلی محلے میں کچرے کے بے انتہا ڈھیر لگے ہوئے ہیں، سیویج کا نظام زیرو، کچرے کا نظام زیرو، لائٹ کا نظام زیرو، یعنی پانی کا نظام وہ بھی زیرو، کچھ بھی ایسا نہیں ہے۔ مطلب کچھ قانونی کام ہوتے ہیں جو لوگوں کا جائز حق ہوتا ہے، وہ اب کچھ ہو رہا ہے۔ اب جب سے پارٹیاں چلی گئی ہیں سب رفع دفع ہو رہا ہے معاملہ۔ اب ساری گلیاں گندی پڑی ہوئی ہیں، جو بڑی گلی ہیں نا وہ خالی صاف کر دیتے ہیں، اور جو چھوٹی گلیاں ہیں نا وہ آدھی آدھی صاف کرتے ہیں، جو دور سے نظر آ رہی ہیں نا وہ وہیں تلک کرتے ہیں، باقی نہیں کرتے۔ فاروق بھائی کی تھوڑی سمجھ میں آ رہی ہے، انہیں کو ووٹ دیں گے انشاءاللہ۔ اب تو لوگ ووٹ اس کو دیں گے جو کام کرے گا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ کیپ کے چیئرمین خالد رائے نے